الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا صلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معظم الجود والكرم وآله وبارك وسلم صلاة وسلاما عليك يا سيدي يا رسول الله. معزز حاضرین, حمد و صلات کے بعد اس فقیر حقیر نے آپ حضرات کے ساتھ قرآن مجید فرقان حمید 15 پارے کی ایک ابتدائی آیت مقدسہ تلاوت کرنے کا شرف حاصل کیا. قبل اس کے کہ کچھ عرض کیا جائے, اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ اپنے پیارے حبیب لبیب نبی کریم رعوف الرحیم علیہ وعلیٰ آلہ افضل صلاۃ و تسلیم کے صدقے و طفیل مجھے حق کہنے کی توفیق عطا کرنا. ہم تمام حاضرین کو اللہ تبارک و تعالیٰ حق سن کر حق کو قبول کرنے کی اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. یقیناً آپ حضرات کے علم میں ہے کہ یہ مہینہ رجب المرجب کا, اگرچہ اس مہینے میں کئی بزرگان دین کا وصال ہوا اور دنیا بھر میں ان کے عرس منائے جاتے ہیں. ان میں ایک مشہور بزرگ حضرت خواجہ غریب نواز رضی اللہ تعالی کہ جن کا عرس اس رجب شریف میں منایا جاتا ہے, جن کا وصال ہوئے تقریباً 800 سال گزر,
لیکن عالم اسلام پوری دنیا پاک و ہند میں ان کی یاد ابھی بھی تازہ ہے. اور ایک خاص بات جو ساری دنیا کے مسلمان مناتے ہیں وہ ہے شب معراج النبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. وہ شب کے جس میں اللہ تبارک و تعالی اپنے پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام مسجد حرام سے مسجد اقصی تک لے گئے اور پھر آسمانوں یہاں تک کہ جنت عرش پر اور یہاں تک کہ ایک لامکان پہنچے اور اللہ تبارک و تعالی کا دیدار اپنی سرکی آنکھوں سے کیا. یہ ایک ایسا معجزہ ہے اور ایسا کمال کہ اللہ تبارک و تعالی نے کسی نبی کو بھی اس اعزاز سے نہیں نوازا سوائے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم. اور اس مہینے کی 27ویں شب ہے کہ حضور علیہ السلام نے معراج شریف کا سفر فرمایا. صدیوں سے پے در پے یہ شب منائی جاتی رہی اور آج تک منائی جا رہی, مگر آپ کو اب سن کے تعجب ہوگا جہاں نئے نئے فتنے کھڑے ہوتے ہیں تو ایک فتنہ یہ بھی کھڑا ہوا کہ جی ٹھیک ہے حضور کو معراج شریف ہوئی, مگر یہ کہاں سے پتا لگے کہ 27ویں شب تھی. اب 27ویں شب معراج النبی صلی اللہ علیہ وسلم, اب اس میں بھی کلام ہونے لگ گیا. حالانکہ شاہ عبدالحق محدث دہلوی رحمتہ اللہ علیہ جو برِ صغیر کے عظیم محدث ہیں اور علم حدیث ہندوستان میں سب سے پہلے لانے والے شیخ محقق شاہ عبدالحق محدث دہلوی, ان سے پہلے ہندوستان میں علم حدیث نہیں تھا. شیخ محقق نے ایک کتاب تصنیف فرمائی, بے شمار کتابوں کے مصنف ہیں اور 11ویں صدی کے مجدد بھی ہیں, جس کا نام ہے ما سبق من السنہ. اس میں شیخ محقق نے ایک پورا باب باندھا اور اس میں معراج شریف سے متعلق ساری برکتوں کا ذکر کیا اور اس پہ ہونے والے تمام اعتراضات کے جوابات بھی دیے. اور 27ویں تاریخی کو شاہ عبدالحق محدث دہلوی فرماتے ہیں کہ شب معراج ہے اور اسی میں اللہ تبارک و تعالیٰ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو لے گئے. یہ تو اہل سنت و جماعت میں طے. اب آئیے, شب معراج ہے کیا اور اس کا اصل واقعہ کیا ہے؟ ہم کہیں کہیں سے اسے بیان کریں تاکہ یہ پیغام بھی آپ تک پہنچ جائے اور آپ یہ جان لیں کہ شب معراج کتنی بابرکت رہا اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو تو اللہ تبارک و تعالی نے اپنے دیدار سے مشرف فرمایا, لیکن شب معراج کا تحفہ ہمیں کیا ملا؟ یہ بھی ہمیں دیکھنا کہ شب معراج کی بھی اور وہ خیرات ہمیں کیا ملی, اس کا بھی ہم تذکرہ کریں. سب سے پہلے قرآن مجید فرقان حمید سے معراج کا ذکر اور اس کا ثبوت. ارشاد باری تعالیٰ ہوا, سبحان الذی اسرا بعبدہ, پاک ہے وہ ذات جو رات کے قلیل حصے میں اپنے پیارے حبیب علیہ السلام کو لے گئے. لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى, رات کے قلیل حصے میں مسجد حرام سے مسجد اقصی تک لے گیا. علماء اور محدثین یہ کہتے ہیں کہ چونکہ بیت المقدس اور مسجد اقصی کے بعد بھی حضور کا سفر رہا آسمانوں پر, تو فرمایا کہ یوں ترجمہ اس کا کیا جائے. بعض اکابر علماء نے یہ ترجمہ کیا
کہ لے گیا مسجد حرام سے مسجد اقصی کی جانب. یہ تک کا مطلب یہ وقت یہیں تک, لیکن ترجمہ یہ کیا کہ مسجد حرام سے مسجد اقصی کی جانب, کیوں ابھی آپ کا سفر جو ہے وہ جاری. فرمایا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصی بارکنا حوله, جس کے ارد گرد ہم نے بڑی برکتیں رکھی. لنوریہ, تاکہ ہم اپنے حبیب علیہ السلام کو دکھائیں. من آیاتنا, اپنی نشانیوں میں سے کچھ نشانیاں. انہ ہو سمیع البصیر, یہ ضمیر دو کی جانب بھی ہو سکتی. مثلا اللہ تبارک و تعالی انہ ہو سمیع البصیر, بے شک وہ سننے والا اور جاننے والا, مگر اس کی ضمیر حضور کی طرف بھی راجع ہو سکتی ہے, اور اس کو محدثین نے جائز لکھا کہ انہ ہو سمیع البصیر. تو پھر ترجمہ ہم یہ کریں, حضور علیہ السلام شب معراج گئے اور جانے کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضور کو چند عجائبات دکھا, اور اس کے بعد انہیں اپنے دیدار سے مشرف فرمایا اور بے کسی پردے اور فرشتے کے کلام فرمایا. تو کیا مطلب ہوگا یہاں, وہ اللہ کا دیدار کرنے والے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے کلام کو سننے والے ہیں. اس وجہ سے یہ ترجمہ علماء نے اسے برقرار اور جائز رکھا. اب آئیے مختصرا, عموماً یہ بحث چل نکلی اور ہم نے جمعے میں اشارہ کیا کہ عقل کے گھوڑے دوڑانے والے ایک بات تو یہ کرتے ہیں, ایک آدمی ایک شخص زمین سے جنت کیسے جا سکتا, عرش اور لاما کا کیسے جا سکتا, کیوں کہ آسمان کے سطح پر تو کئی مشکلات, ایک خلا ہے کرہ نار جہاں خالصتاً آگ برستی ہے, تو ایسے جگہ سے کوئی انسان اور پھر جنت میں جائے یہ تو ممکن ہی نہیں. میں طویل کلام نہیں کرنا چاہتا, اتنی بات آپ کو بتا دوں کہ کوئی آپ کے کان میں یہ غلط فہمی پھیلا کرے سائنس کے اور یونانی فلسفے کے اصول سے کہ آدمی تو جنت میں جا ہی نہیں سکتا. صرف اتنی بات آپ ذہن میں رکھیں, اس کا مطلب یہ کہ کوئی آدمی اگر زمین سے جنت نہیں جا سکتا تو کوئی آدمی جنت سے بھی زمین میں بھی نہیں آ سکتا. اب اس سے پوچھیے کہ آدم علیہ السلام کون سے راستے سے آئے تھے زمین, لیکن تو قرآن مجید بھرا ہوا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ آدم علیہ السلام کو پیدا فرمائے. یا آدم اسکن انت وزوجک الجنہ, یہ نص ہے قرآن, آدم تمہاری بیوی دونوں جنت میں داخل ہو جاؤ. دیکھیے جنت میں آدم علیہ السلام کو سلام. اب جنت سے آدم علیہ السلام زمین پر آئے یا نہیں, اب ان احمقوں سے پوچھا جائے کون سے راستے سے آئے, کون سے جہاز سے آئے, کون سے راکٹ سے آئے, یہ جواب ان کے ذمے ہیں ہمارے ذمے نہیں. اور ایک بات کہ جس کی طرف آپ کی توجہ شاید نہ رہی ہو, اور وہ یہ ہے کہ جو ساری باتوں پر بھاری, وہ یہ کہ حضور نے فرمایا کہ میں گیا تھا مسجد اقصی, میں آسمان پر گیا, میں جنت میں گیا. ذرا آیت پر غور کرو کہ حضور نے جانے کا دعویٰ نہیں کیا. اللہ تبارک و تعالیٰ فرما سبحان الذی اسرا بعبدہ, پاک ہے وہ ذات جو اپنے بندے کو لے گئے. تو لے جانے والا تو اللہ تبارک و تعالیٰ اور جانے والے حضور, حضور نے نہیں فرمایا کہ میں گیا, اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ میں لے گیا. تو اب جو کمزوریاں آپ شمار کر کے فہرست بنا لیں اور اس کے بعد میں مجھے بتائیے کہ ان تمام کمزوریوں سے اللہ تبارک و تعالیٰ پاک ہے. اس لیے اس کلمے کا آیت کا آغاز ہی اس جملے سے ہوتا ہے سبحان الذی اسرا بعبدہ, پاک ہے وہ ذات جو لے گیا اپنے بندے صلی اللہ علیہ وسلم کو. تو حضور نہیں گئے, لے جانے والا اللہ تبارک و تعالیٰ. اب تمہیں جو اعتراض کرنا ہو تو اللہ کی قدرت پر کرو, تو اس میں طاقت ہے یا نہیں, وہ قوی ہے یا نہیں, وہ لے جا سکتا ہے یا نہیں. حضور نے تو نہیں فرمایا کہ میں گیا, لے جانے والا اللہ تبارک و تعالیٰ. تو اب یہ بات جب آپ نے سمجھ لی بنیادی طور پہ, اب آپ آئیے واقعہ ہے کیا. بھائی بیٹھ جاؤ, بھائی بچے ادھر ادھر کیوں ہو رہے, بیٹھ جاؤ آرام سے بیٹھ جاؤ ایک جگہ. اب آئیے
بخاری شریف میں اور مسلم شریف میں بڑی تفصیل سے حدیث ہے جو حضرت انس ابن مالک سے ہے، اور اس حدیث کا نام ہی حدیث معراج، بڑی طویل حدیث ہے اور یہ حدیث کا نام ہی حدیث معراج. اب سنیے اس کے کچھ مندرجات. حضور علیہ الصلوۃ والسلام سے راوی نے سنا کہ آپ، ایک روایت میں ہے کہ حرم میں سو رہے، ایک روایت میں ہے کہ حطیم میں سو رہے، ایک روایت میں کہ حضرت ام ہانی کی یہاں سو رہے. بعض احمقوں نے، جس میں سر سید احمد خان علی گڑھی بھی شامل ہے، جس کو لوگ بہت بڑا بزرگ سمجھ، جتنی بڑی داڑھی ان کی دیکھتے ہیں لوگ سمجھ اتنا ہی بڑا بزرگ ہو، وہ نیچری تھا اور مذاق معراج کا اس نے مذاق اڑایا، فرشتوں کا مذاق اڑایا. شیطان فرشتوں کا قائل نہیں، کہتا کہ فرشتے ایک نیک خصلت کو کہتے ہیں اور شیطان جو ہے بری خصلتوں کو کہتے ہیں وغیرہ وغیرہ. اور معراج شریف پر اس نے پھپتی کستے ہوئے کہا کہ دیکھیے آپ کی حدیث آپ کا ساتھ نہیں دے رہی. حضور فرماتے میں حطیم میں تھا، کہیں فرماتے میں حرم میں تھا، کہیں فرماتے ام ہانی کے مکان میں سو رہا تھا. تو تینوں حدیثیں آپس میں ٹکرا رہی، اس سے پتہ لگتا ہے کچھ ہوا نہیں. آپ آرام سے غور کیجیے. آپ حطیم آپ جانتے ہیں، یہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے جس کو تعمیر قریش کہتے ہیں، جب کعبے کو بنایا تو کعبے کو بنانے کے بعد ایک جگہ جو داخل کعبہ تھی اس کو باہر رکھ دیا، اس میں ایک دیوار منڈیر اٹھا دی گئی جس کو حطیم کہتے ہیں، جو حضرات وہاں جاتے ہیں. ہمارے امام اعظم ابو حنیفہ اور ہمارے فقہ احناف کے یہ کہتے ہیں کہ جب آدمی طواف کرے حطیم کو بائیں جانب رکھ کر حطیم کے باہر سے طواف کرے. اگر کوئی شخص خانے کعبے کا طواف یوں کرے کہ حطیم میں سے نکل جائے، جیسے کہ ہماری عادت ہے شارٹ کٹ کی، کہ بھئی ذرا راستہ آسان ہو جائے گا، اس کا طواف ناقص ہوگا. اس لیے کہ حطیم بھی کعبہ ہے، کعبے کا حصہ ہے. یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا کرم، دیکھیے اس امت پر کہ یہ جگہ باہر رہ گئی اور کعبہ بن گیا. اس کے بعد اسی طرح بن رہا، جس کی تاریخ میں تو بے شمار لے دے ہے اس پر ہم نہیں جانتے. اب مجھے بتائیے کہ آپ اگر جائیں تو آپ وہاں لوگوں سے کہیں کہ بھئی آپ ذرا دروازہ کھولیے، مجھے خانے کعبے کے اندر جانا، کوئی دروازہ کھولے گا آپ کے لیے؟ کیا آپ کعبے کے اندر جا سکتے ہیں؟ نہیں جا سکتے. یہ اللہ کا کرم ہے کہ کعبے کا کچھ اندرونی حصہ باہر رہ گیا، تاکہ آپ میں کا کوئی شخص اگر کعبے کے اندر نماز پڑھنا چاہے تو حطیم میں جا کر نماز پڑھ لے، وہ ایسا جیسے کعبے میں نماز پڑھی. سر اب یہ حطیم کہاں ہے؟ جاپان میں یا لندن میں؟ کہاں حطیم؟ حطیم حرم میں ہے، اور اس زمانے میں حضرت ام ہانی کا مکان حطیم میں تھا. کیوں تھا؟ آپ کہیں وہاں مکان، اس لیے کہ شروع وقت میں جب حضور علیہ السلام مکہ میں تھے تو مکہ میں اس زمانے میں قبلہ ابراہیمی حضور کا قبلہ نہیں. آپ سب سنتے ہیں بچپن سے کہ بیت المقدس یہ مسلمانوں کا کعبہ تھا. جب حضور علیہ السلام اعلان نبوت فرمایا تو یہ کعبہ ابراہیمی مسلمانوں کا کعبہ نہیں، بیت المقدس یہ مسلمانوں کا کعبہ. اور اس کے بعد حضور علیہ السلام جب مدینہ شریف گئے تو مشہور ہے کہ چار رکعت والی نماز تھی. حضور کے اندر سے خواہش یہ تھی کہ کسی طریقے سے میرا قبلہ قبلہ ابراہیمی ہو جائے، مگر کچھ نس چاہیے، اللہ کا حکم چاہیے. بیت المقدس کی طرف حضور علیہ الصلوۃ والسلام نماز پڑھتے اور سجدہ کرتے. دو رکعت نماز ہو گئی، اللہ تبارک و تعالیٰ حضور کی خواہش کو ملاحظہ فرما رہا. دو رکعت کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے تحویل قبلہ فرمائی، تو سبحان اللہ شان دیکھی کیا ہے. فرمایا اے میرے حبیب، بار بار ہم تمہارا آسمان کی طرف نگاہ اٹھا کر دیکھنا ملاحظہ فرما رہے ہیں، اب تم کیا کرو؟ فلا نولینک قبلۃ ترضاها، میرے حبیب اب اپنے چہرے کو ادھر کر لو جدھر تم راضی ہو. جدھر تم راضی ادھر اپنے چہرے کو کر.
آدمی وہاں جب جغرافیہ دیکھتا ہے تو سکت میں پڑ جاتی ہے، تحویل قبلہ کیسے ہوئی؟ سنیے آپ، پہلے لوگ اس طرف نماز پڑھتے تھے، اب تحویل قبلہ ہوئی تو بالکل اپوزٹ، بالکل اس کے سامنے، اب امام کہاں ہوگا، مقتدی کہاں ہوں گے؟ لوگ وہاں جا کر کے چکراتے، سب سے پوچھتے رہتے ہیں، بھائی یہ تحویل قبلہ جب ہوئی تو حضور کہاں ہوں گے، مقتدی کیسے ہوں گے؟ تو اس کو آسان کیجئے، جب تحویل قبلہ ہوئی تو حضور علیہ السلام صحابہ کی صفوں کو چیر کر ایسے آگے آ گئے، جب آگے آ گئے صحابہ کرام نے بھی اپنے رخ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی طرف کر دیے، یہ ہمارا عنوان نہیں مگر ایمان کو تازہ کرنے کے لیے سوچنے کی بات عزیزان گرامی، یہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کبھی بھول بھی جاؤ، آپ نے سجدے سہو بھی کیا اور خود فرماتے میں بھولتا نہیں، بھلایا جاتا ہوں تمہاری تعلیم کے لیے، اگر حضور نہ بھولتے سجدے سہو نہ کرتے تو ہمیں طریقہ کیسے پتا لگتا کہ نماز میں کوئی غلطی ہو جائے تو سجدے سہو سے نماز ہو جاتی، کہ حضور کا بھولنا جو ہے ہمارے لیے کتنی مہربانی اور کتنا کرم، تو فرمایا میں بھولتا نہیں، بھلایا جاتا ہوں تمہاری تعلیم کے لیے بھلایا جاتا ہوں، حضور علیہ السلام نے سجدے سہو بھی فرمایا، ایسا بھی ہوا. اب دیکھیے جب حضور نے اپنے رخ کو پھیرا تو جتنے صحابہ تھے دو چار پھر جاتے، جو قریب جو دور تھے ادھر ادھر، وہ سمجھتے پتہ نہیں کیا سہو ہو گیا، کیا غلطی ہو گئی، کہاں بھول گئے، کیا مسئلہ ہوا. کمال کی بات یہ ہے کہ جب حضور نے اپنا رخ پھیرا اور جب سب کے آگے آ گئے تو تمام صحابہ کرام نے اپنا رخ بدل دیا اور ان کا ایمان تھا کہ حق ادھر ہی ہے جدھر پیارے مصطفیٰ. کوئی ایک بھی ایسا انسان نہیں تھا کہ جو نہ پھرا ہو، کہ ہو سکتا بھول ہو گئی ہو، پتہ نہیں کیا ہے، نماز کے بعد دیکھیں. تمام صحابہ کرام علیہ رضوان جدھر حضور پھرے ادھر ہی سب پھر گئے، ادھر ہی مڑ گئے اور وہ کعبہ ہو گیا. تو پہلے تو وہ کعبہ قبلہ ابراہیم ہی نہیں، تو حتیم میں حضرت ام ہانی جو حضور کی پھوپھی ہیں ان کا مقام تھا. آج بھی آپ وہاں کے کچھ رہنے والے یا مسلسل جو حج کرنے والے ان سے پوچھئے، کچھ آج بھی نشانات ستونوں میں ملتے ہیں کہ یہ حضرت ام ہانی کا مقام تھا اور بیشتر لوگ وہاں جا کر کے نفل پڑھتے ہیں اور وہاں بیٹھ کر عبادت کرتے ہیں. تو وہ ابھی بھی وہ جگہ کچھ نشانات لگے ہوئے ہیں جس سے پتا لگا یہ ام ہانی کا مقام تھا. ابھی کتنا آسان مسئلہ، حضور فرمایا تو میں حرم میں تھا تب بھی صحیح، میں حتیم میں تھا، حتیم کہاں ہے، حرم میں ہے، فرمایا ام ہانی کے مکان میں تھا، ام ہانی کا مکان حتیم میں ہے. اب بتائیے کوئی اس معاملے میں صحیح طریقے سے جغرافیہ اور تاریخ نہ ہو تو سمجھنے میں کوئی دشواری ہے؟ کوئی دشواری نہیں کہ حضور علیہ السلام نے تینوں باتیں فرمایا اور تینوں باتیں وہ پائی گئیں. اب آئیے، فرمایا کہ جبریل امین آئے. ایک اور روایت میں یہ بخاری مسلم میں حضور علیہ السلام محو استراحت آرام فرمائے، کیسے جگایا جائے، تو اللہ تبارک و تعالی نے یہ القاء فرمایا کہ حضور کو جگانے کا طریقہ یہ ہے کہ اپنے یہ گال جو ہے یہ حضور کے تلووں سے رگڑے، جس کی ٹھنڈک حضور اپنے قلب میں پائیں گے اور حضور بیدار ہو جائیں. چنانچہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے جبریل امین نے اپنے رخساروں کو تلووں سے ملا اور حضور علیہ السلام بیدار ہوئے. بیدار ہونے کے بعد راوی کہتے ہیں پھر جبریل امین نے یہاں سے یہاں تک شگاف لگایا. تو راوی نے کہا یہاں سے یہاں تک کا کیا مطلب ہے؟ کہا یہاں سے یہاں تک، یعنی گلے سے لے کے اور ناف تک شگاف لگایا. اور اس کے بعد حضور کے دل کو نکالا اور دل کو نکالنے کے بعد زمزم سے اسے دھویا، اور زمزم سے دھونے کے بعد سونے کے تشت میں وہ اللہ ہی بہتر جانے کیا کیا نعمتیں، کیا کیا بلندیاں، کیا کیا رفعتیں اور کیا کیا رحمتیں تھیں، وہ حضور کے سینے میں اونڈیل دیا گیا اور اس کے بعد میں قلب کو حضور کے سینے میں رکھ دیا گیا. اور اس طریقے سے ہاتھ پھیرا جبریل امین نے تو آپ کا سینہ بند ہو گیا. آپ دیکھیں باوجود اس کے کہ حضور بشر ہیں، انسان ہیں، لیکن ہم کیا کہتے ہیں، بے مثل بشر، کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا اتنا بڑا آپریشن ہوا لیکن حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی حیات میں کوئی تغیر نہیں ہے.
کسی قسم کا, اور اس طرح سینے کو بند کر دیا گیا. پھر کہا ایک جانور لایا گیا جو خچر سے کچھ چھوٹا تھا, گدھے سے کچھ بڑا. تو راوی نے کہا کیا اسی کا نام براق؟ کہا ہاں, یہ براق, براق برق سے بنا. اور علماء فرماتے اس کی تعریف میں کہ ایک قدم اس کا اتنے فاصلے پر اٹھتا تھا جہاں حد نگاہ پہنچتی ہو انسان. اتنی تیز رفتار سواری پر حضور علیہ السلام سوار. حضور علیہ السلام کو بٹھایا گیا اور بٹھانے کے بعد آپ بیت المقدس کی طرف روانہ ہوئے. یہی حدیث شریف جو حضرت انس ابن مالک سے مسلم شریف میں ہے, اس میں اتنا زائد کہ حضور علیہ السلام نے فرمایا ہم حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قبر سے گزرے, ہم نے دیکھا کہ موسیٰ علیہ السلام اپنی قبر میں کھڑے ہوئے نماز پڑھ رہے, نماز پڑھتا ہوا حضور علیہ السلام نے دیکھا. اور جب مسجد اقصی پہنچے, یہ بھی آپ میں ذرا تمیز رہے کہ لوگوں کے ذہن سے نقشہ نکل گیا, کل شاید معراج النبی کا ایڈیشن آیا, اس میں ایک سنہری گنبد آتا, لوگ سمجھتے ہیں وہ مسجد اقصی, وہ مسجد اقصی نہیں, اس کے قریب مسجد اقصی ہے جو انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام کا بے شمار اس مسجد سے تعلق رہا, وہ مسجد اقصی ہے. یہ گنبد جو نظر آتا ہے چمکیلا, یہ گنبد صخرہ. صخرہ اس کو اس لیے کہتے ہیں کہ صخرہ ایک چٹان, اس مسجد اقصی کے قریب ایک چٹان تھی, اور اس چٹان میں جبریل امین نے اس طریقے سے اپنے انگلی سے سوراخ کر کے براق کو باندھا تھا. اور براق کو باندھنے کے بعد حضور جب مسجد اقصی آئے, تمام انبیاء کرام علیہ السلام نے حضور علیہ السلام کا استقبال کیا, مرحبا مرحبا یا نبی صالح کہہ کر. اور حضور علیہ السلام مسجد شریف میں آئے اور صخرہ پر کھڑے ہو کر جبریل امین نے اذان کہی. ایک روایت یہ کہ صخرہ پر اترے اور وہاں سے یہاں آئے. ایک روایت یہ ہے جو اب نہیں پائی جاتی وہ نشانی, جب حضور براق سے صخرہ پر اترے تو صخرہ پر حضور علیہ السلام کے قدم شریف کے نشانات بھی تھے جو بعد والوں نے شاید کاٹ کر کے اس کو نکال لیے اور کہیں محفوظ کر لیا. اور اس کے بعد جبریل امین صخرہ پر کھڑے ہوئے اور آپ نے اذان کہی اور حضور علیہ السلام نے نماز پڑھائی. اب ایک بحث یہ چلی نماز کیا تھی, فرض تھی, واجب تھی, سنت تھی, کون سی نماز تھی؟ علماء نے راجے کو اسے قرار دیا کہ نماز نفل تھی. اب جبریل امین نے اذان کہی اور بتقاضی بشریت ہر نبی یہ سوچ رہا تھا کہ دیکھیں آج امامت کا حقدار کون, امامت کا شرف اللہ تعالیٰ کسے عطا فرماتا. جبریل امین آئے اور آنے کے بعد کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, ہر جن کے اس مجمع میں آدم علیہ السلام ہے, نوح علیہ السلام ہے, عیسیٰ علیہ السلام, موسیٰ علیہ السلام, لیکن آج امامت آپ فرمائیں گے. حضور کو مصلی پہ کھڑا کر دیا. ہم یہ کہیں کہ حضور علیہ السلام کو تمام نبیوں کی امامت کا شرف حاصل ہوا, یہ بھی اچھی بات, لیکن یہ کہی جائے تو اور اچھی بات ہے کہ تمام نبیوں کو حضور علیہ السلام کا مقتدی بننے کا شرف حاصل ہوا. حضور کے اقتداء میں تمام نبیوں نے نماز ادا فرمائی اور پھر انبیاء کرام علیہ السلام کھڑے ہو کر حضور کی شان میں خطبے فرمائے. اب اس کے بعد روایت مختلف, ایک روایت یہ ہے کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام جب آسمان پر گئے تو بعض کتب لغت والوں نے یہ لکھا کہ معراج بمانے سیڑھی, ایک سیڑھی آسمان تک لگائی گئی اور حضور علیہ السلام اس پر چڑھ کر گئے. اور بعض روایت میں یہ کہ حضور علیہ السلام آسمان تک براق پر بیٹھ کر کے گئے. اور بعض علماء نے اس میں تدبیق یہ کی, ایک سیڑھی لگائی گئی, اس کی حقیقت کو سوائے اللہ تعالیٰ کے ہم آپ نہیں جانتے, اور سیڑھی لگائی گئی اور حضور براق پر سوار ہو کر اس سیڑھی کے ذریعے سے پہلے آسمان پر پہنچ گئے, اور پہلے آسمان پر حضرت آدم علیہ السلام و سلام سے ملاقات. حالانکہ ابھی آدم علیہ السلام کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم مسجد اقصی میں چھوڑ کر کے گئے, ان کا استقبال کیا, پہلے آسمان پہ حضور موجود اور حضرت آدم علیہ السلام موجود. اب یہ سارا اہتمام, انصرام, انتظام اپنے حبیب کو دکھانا, ہماری عقل تو یہ کہتی ہے کہ پہلے سے دروازے کھل جانا چاہیے, اللہ کے حبیب تشریف لا رہے, مگر ایسا نہیں. حدیث میں ہے
جبریل امی پہلے آسمان پر پہنچے. پہنچنے کے بعد آسمان کا دروازہ کھٹکھٹایا, دروازہ نہیں کھل رہا. پوچھا گیا کون؟ کہا جبریل. اب بھی دروازہ نہیں کھل رہا. اچھا یہ بتاؤ اکیلے آئے ہو کوئی ساتھ بھی؟ کہا نہیں, میرے ساتھ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم. اچھا یہ بتاؤ خود آئے ہیں یا بلوائے گئے؟ جبریل امی نے کہا اللہ تبارک و تعالیٰ نے انہیں بلایا. تب جناب پہلے آسمان کا دروازہ کھلا. یہ مشقت کیوں تھی؟ حالانکہ دروازے تو پہلے سے کھلے رہتے استقبال. اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے حبیب کو آسمان کا اہتمام, انصرام, انتظام دکھانا چاہتا کہ میرے حبیب تم وہاں آ رہے ہو کہ جہاں کی شان یہ ہے, یا معشر الجن والانس ان استطعتم ان تنفذوا من اقطار السماوات والارض فانفذوا لا تنفذون الا بسلطان. کہ کوئی جن اور انس یہ کوشش کرے کہ آسمان کے کنارے چیر کر نکل جائے, وہ ہرگز نہیں نکل سکتا. تو یہ اہتمام انتظام حضور کو دکھانا تھا. جب حضور علیہ السلام گئے, ہم اس کو مختصر کرتے تاکہ آگے کی بات ہو جائے. حضرت جبریل علیہ السلام حضور کو لے گئے, آگے بڑھے تو دیکھا کہ ایک بزرگ بیٹھے تھے, ان کے دہنے ہاتھ کی جانب کچھ پرچھائیاں اس سائے, بائیں جانب کچھ پرچھائیاں اس سائے. جبریل علیہ السلام سے پوچھا جبریل یہ کون شخص؟ کہا حضور آگے بڑھئے, ان کو سلام کیجئے, یہ آپ کے باپ حضرت آدم علیہ السلام. وہ آگے بڑھے, حضور علیہ السلام نے مصافحہ فرمایا, انہوں نے یا نبی صالح کہہ کے آپ کا استقبال کیا. جبریل امی سے پوچھا کہ یہ دہنی جانب کیا ہے, بائیں جانب کیا ہے؟ کہا حضور دہنی جانب وہ لوگ ہیں جو ایمان لے آئے, ان کو دیکھ کر وہ مسکراتے ہیں, اور بائیں جانب وہ لوگ ہیں جو ہیں تو ان کی اولاد لیکن ایمان نہیں لائے, اس لیے جب وہ اپنی ان اولاد کو دیکھتے ہیں تو ابراہیم علیہ السلام والسلام جو ہیں وہ گویا ہے کہ آدم علیہ السلام غمگین ہوتے. بھائی ٹی وی والے صاحب اپنا کیمرہ بند کریں, ہم لوگ مسجد میں یہ کام نہیں کرتے, ٹھیک ہے نا؟ بڑا مہربانی اس کو بند کر دیجئے, ٹھیک ہے نا؟ کسی اور جگہ جا کر کے لے لیں تو بڑی آپ کی مہربانی ہوگی, ٹھیک. ہاں اس طرح یہ ویڈیو ٹی وی اگر مسجدوں میں بننے لگ جائے بہت مشکل مسئلہ ہو جائے گا. درود اللہم صلی اللہ علیہ وسلم مولانا محمد معاذ جود الکرم و آلہ و بارک و صلی صلاتم و سلام علیک سیدی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اب پہلا آسمان, اب آئیے, اب اس میں تفصیل ہے. طبقاً ان طبق حضرت موسیٰ علیہ السلام, عیسیٰ علیہ السلام, ادریس علیہ السلام سب سے ملتے ہوئے پہنچے چھٹے آسمان پہ حضرت موسیٰ علیہ السلام, ساتویں آسمان پر پہنچے حضرت ابراہیم علیہ السلام. اور حضور نے جیسے دنیا میں انبیاء کو نماز پڑھائی تو بیت المامور فرشتوں کا کعبہ, تمام فرشتے اس میں نماز پڑھتے ہیں ساتویں آسمان. وہ بیت اللہ شریف جہاں ہے بالکل اس کے سیدھ میں ساتویں آسمان پر بیت المامور ہے. علماء صرف سمجھانے کے لیے کہتے ہیں کہ حالات اور موسم ناگوار نہ ہو, اوپر سے اگر کنکر پھینکیں بیت المامور سے تو سیدھے کعبے کی چھت پہ گرے. یہ آسمان والوں کا کعبہ. حضور نے یہاں نماز پڑھائی اور نماز پڑھانے کے بعد تمام آسمان کے فرشتوں نے حضور کے پیچھے نماز ادا فرمائی. یہ شرف تمام فرشتوں کو بھی حاصل ہوا. اب آئیے دیگر کتب میں یہ باتیں, مثلا شیخ محقق شاہ عبدالحق محدی دہلوی کے مدارج النبوت ملاحظہ فرمائے, امام جلال الدین سیوطی رحمۃ اللہ علیہ کی خصائص کبرا ملاحظہ فرمائے, علامہ قاضی ایاز رحمۃ اللہ علیہ کی کتاب الشفا اور اس کی دو شرحیں, علامہ شہاب الدین خفاجی اور حضرت ملا علی قاری اور دیگر ہمارے علماء نے کتب میں یہ تصریحات کی ہیں, جو کسی کو ضرورت پڑے تو ہم ان کو دکھا سکتے ہیں. اب آئیے حضور علیہ السلام ابراہیم علیہ السلام سے ملے اور اس کے بعد آپ سدرہ پر گئے. سدرہ ایک حد ہے اور اس کو مشہور یہ ہے کہ وہ ایک بیری کا درخت, اور اس بیری کے درخت پر فرشتے بیٹھے ہوئے, وہ اگر فرشتے ایک مرتبہ کہیں سبحان اللہ سارا آسمان ان کے حمد و ثنا سے گونج جاتا ہے. کتنے فرشتے اس درخت پہ موجود ہیں. یہ سدرہ, اور سدرہ کے بعد جبریل امین نے یہاں سے کہا, حضور علیہ السلام نے فرمایا آگے چلو,
تو جبریل امی نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اگر اب میں ذرا بھی آگے بڑھا تجلیات الہی سے جل کر خاک ہو جاؤں گا. اللہ اکبر, اللہ کی اتنی حیبت کہ وہ کوئی مخلوق سوائے حضور علیہ السلام کے کسی نہ فرشتے کی رسائی ہے نہ کسی نبی کی رسائی, یہاں تک کہ جبریل امی کی بھی رسائی. اور اگر یہ کہا جائے کہ جبریل امی کی جہاں حد ختم ہو گئی, اب اگر میں آگے بڑھا تجلیات الہی سے جل کر خاک تر ہو جاؤں گا, اس سے معلوم ہوا کہ وہاں حضور نے اپنے سفر کا آغاز کیا اللہ تعالی کے دربار میں جا رہے. تو یوں کہا جا سکتا جہاں جبریل امی کے مقام کی انتہا ہو جائے وہاں سے حضور کا مقام شروع ہوتا. کتنا بلند اور بالا حضور علیہ السلام کا مقام. تو ایک روایت یہ ہے کہ ایک سواری لائی گئی حضور کے لیے جس کا نام رفرف بتایا ہو, اس رفرف پر سوار ہو کر عرش پر پہنچے. اور بازو نے کہا عرش سے نامہ کا رفرف پر پہنچے, غدر یہ کہ حضور علیہ السلام عرش پر پہنچے. اعلی حضرت امام اہل سنت مولانا شاہ احمد رضا خان فاضل بریلوی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں زہ عزت و اعتلاء محمد کہ ہے عرش حق زیر پائے محمد. اللہ تعالیٰ کر جو ہے وہ حضور علیہ السلام کے پاؤں تلے ہے, یہ عظمت ہے نبی کریم علیہ السلام. پھر اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ عرش کے بعد حضور کو وہ قرب بخشا, وہ قرب عطا فرما. کان قاب قوسین او ادنا, دو کمانوں کا فاصلہ رہ گیا یا اس سے بھی قریب. اور اس کے بعد طرف اوہا الى عبده ما اوہا, بغیر کسی فرشتے کے واسطے کے اللہ تعالیٰ نے حضور علیہ السلام سے کلام فرمایا. اس میں کوئی فرشتے کا واسطہ نہ تھا, وہ کلام کیا تھا؟ اب آئیے جو حدیثوں میں موجود ہے ہم ان کلام پر ذرا غور کرتے ہیں کہ وہ کیا کلام تھا. فاوحا الی عبدی ما اوحا, ایک روایت تو مشکاۃ شریف بلکہ کئی روایتیں مشکاۃ شریف میں باب التشہد میں کہ رب کریم نے فرما میرے حبیب جب تم آئے ہو یہ بتاؤ دنیا سے کیا لائے, کیا لے جائے حضور علیہ السلام دنیا؟ اللہ کے خزانے میں کوئی چیز کسی چیز کی کمی ہے؟ کسی چیز کی کمی نہیں. کیا لے جاتے حضور علیہ السلام؟ غور سے سنیے, حضور علیہ السلام دنیا سے وہ چیز لے گئے جو اللہ کے خزانے میں نہیں تھی. آپ کہیں مولانا زبان سنبھال کر بات کرو, کیا کر اللہ کے خزانے میں نہیں؟ جی ہاں, وہ لے گئے اللہ کے دربار میں جو اللہ کے خزانے میں نہیں, وہ یہ تھی کہ التحیات للہ والصلوات والطیبات, وہ عبادتیں میری قولی بدنی زبانی ساری عبادتیں عاجزی اور انکساری میں تیرے دربار میں لایا. ظاہر ہے عاجزی اور انکساری تو اللہ کے دربار میں نہیں, نہ اللہ کے خزانے میں ہے, یہ تو بندوں کی صفات. تو حضور علیہ السلام عجز اور انکسار اللہ تبارک و تعالیٰ کے دربار میں لے گئے. رب کریم نے خوش ہو کر کیا فرمایا؟ فرما السلام علیک ایہا النبی و رحمت اللہ برکاتہ, اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تم پر میری سلامتی ہو, میری رحمتیں ہوں اور میری برکتیں ہوں. جو ہم التحیات میں پڑھتے ہیں وہی تعلیم ہمیں دی گئی, اور التحیات میں ہم یہ کلمات پڑھتے ہیں. جب رب کریم نے حضور سے یہ کلام فرمایا, اب دیکھیے آدمی کی فطرت یہ ہے کہ جب اس کا مدعا مل جائے تو ساری باتیں بھول جاتا ہے. جب حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے دیدار سے مشرف فرمایا تو سب چیز بھول جانی چاہیے, صرف اللہ تعالیٰ کے دربار میں مشغولیت کے ما سوا اللہ ساری چیزیں نکل جانا چاہیے. مگر یہ حضور کا کرم اور یہ حضور کی مہربانی کہ جب رب کریم نے فرمایا السلام علیکم ایو نبی و رحمت اللہ برکاتہ, حضور نے کہا السلام علینا وعلى عباد اللہ الصالحین, وہاں بھی ہم غلاموں کو یاد کیا اور کہا اللہ تبارک و تعالی تیری یہ رحمتیں, تیری یہ سلامتی, تیری یہ برکتیں میری امت کے نیک لوگوں پر بھی ہوں جو میرے دامن سے وابستہ ہیں. تو دیدار الہی کے وقت جب حضور علیہ السلام ہمیں نہ بھولے تو انشاءاللہ تبارک و تعالی قبر میں بھی ہمیں نہیں بھولیں گے اور حشر میں بھی ہمیں نہیں بھولیں گے انشاءاللہ تبارک و تعالی. تو آپ نے دیکھا حضور علیہ السلام نے, ہم وہ لوگ جو حضور کے دامن سے وابستہ, حضور نے انہیں یاد کیا اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی وہ سلامتی وہ برکتیں وہ رحمتیں
حضور علیہ السلام نے ہمیں بھی عطا فرمائی. اب اس کے بعد آئیے کچھ اور باتیں کیا ہوں. ایک روایت میں ہے کہ رب کریم نے بغیر فرشتے کے واسطے کے جو کلام کیا, ایک کلام تو یہ ہے جو بخاری میں, مسلم میں, ترمذی میں, ابو داؤد میں, سب میں موجود التحیات, اور ایک کلام رب کریم نے یہ کیا کہ سورہ بقرہ کی آخری آیت آمن الرسول سے لے کر فانصرنا علی القوم الکافرین یہاں تک کہ یہ آیات حضور علیہ السلام کو بغیر فرشتے کے عطا فرمائی. اگرچہ قرآن کی تاریخ کے اعتبار سے یہ آیات حضور پر نازل بھی ہوں جب سورہ بقرہ نازل, لیکن اس موقع پہ اللہ تبارک و تعالی نے بغیر فرشتے کے واسطے حضور علیہ الصلوۃ والسلام سے یہ کلام فرمایا. یعنی یہ سورہ بقر کی آخری آیات ہم لوگوں کو عطا فرمائیں. اس لیے علماء فرماتے ہیں کہ دن میں جب بھی موقع ملے, کم سے کم فجر میں یا عشاء میں, ان آیات کو ضرور تلاوت کیا جائے. ایک بات, کتاب الصلاۃ مشکا شریف میں ایک حدیث یوں آتی اور علماء فرماتے ہیں کہ یہ شاید اسی معراج کے شب کی یہ حدیث ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام علی رضوان سے فرمایا نماز کے بعد, رات اللہ تبارک و تعالی میرے یہ دونوں شانوں کے بیچ میں اپنا دست قدرت رکھا. اور کیسے رکھا؟ پہلے پوچھا میرے حبیب یہ فرشتے کس بات میں نزا کرتے ہیں, کس بات میں جھگڑا کرتے ہیں؟ کہا اللہ تعالیٰ تو بہتر جانتا, کبھی یہ ذہن میں نہیں آیا کہ یہ ہمارے آپ کی طرح جھگڑ رہے جیسے میں جوڑیا بازار میں جھگڑتے ہیں. کہ بھائی کس میں نزا کرتے ہیں, کس میں جھگڑا کرتے ہیں فرشتے, کیا نزا کرتے ہیں؟ سنیے فرشتوں کا نظام. بخاری شریف میں حدیث موجود ہے کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا سمع اللہ لمن حمد, نماز میں کہ سامنے زور اللہم ربنا ولک الحمد. حضور علیہ السلام نے نماز سے فراغت کے بعد فرمایا یہ کس نے کہا؟ ایک صحابی پڑھے ہوگا, حضور یہ میں نے کہا. فرما جب ہی میں نے دیکھا کہ فرشتے آپس میں لڑ رہے تھے کہ سب سے پہلے اللہ کے دربار میں کون لے کر کے جائے, یہ کلمہ اللہ کو اتنا پسند آیا اللہم ربنا ولک الحمد, تو فرشتے آپس میں ندا کر رہے تھے کہ سب سے پہلے اسے لے کر کے اللہ کے دربار میں کون جائے. تو یہ ہمارے اور آپ کا نزا نہیں ہے فرشتوں کا. اب پوچھا, اب حضور نے عرض کی مولا تو بہتر جانتا ہے. پھر اس کے بعد کہا رب کریم میرے دونوں شانوں کے درمیان اپنا دست قدرت رکھا. جب اللہ نے دست قدرت رکھا تو جو کچھ کائنات میں تھا سب مجھ پر روشن ہو گیا, سب مجھ پر روشن ہو گیا. اور سبحان اللہ تبارک و تعالی راوی کی قبر کو رحمت و رضوان سے بھر دے. راوی جب حدیث بیان کی یہ جملہ بھی اس میں شامل کیا, حضور علیہ السلام نے فرمایا جو کچھ کائنات میں تھا مجھ پر روشن ہو گیا. اور اس کے بعد حضور نے یہ آیت تلاوت کی وَكَذَلِكَ نُورِ إِبْرَاهِيمَ مَلَكُوتَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ, جس کا معنی یہ ہوگا اسی طرح ہم نے ابراہیم علیہ السلام کو بھی ملکوت السماوات والارض کا مشاہدہ کرایا. ابن کثیر نے لکھا, دیگر مفسرین نے, کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ابراہیم علیہ السلام کو کھڑا کیا, ایک چھوٹا سا چبوتر آئے ٹیلا پہاڑ, فرما اس پہ کھڑے ہو جا, وہ اس پہ کھڑے ہو گئے. جب ابراہیم علیہ السلام اس پہ کھڑے ہوئے اللہ تبارک و تعالیٰ نے تمام عالمین کے حجاب ان کی آنکھوں سے ہٹا دیے. تو کائنات میں جو کچھ تھا وہ سب ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے دیکھ لیا. تو جیسے ابراہیم علیہ السلام کو دکھایا ملکوت السماوات والارض, اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ ملکوت السماوات والارض جو ہے یہ حضور علیہ السلام کو بھی مشاہدہ فرمایا. اس لیے حضور نے یہ آیت تلاوت کی وَكَذَلِكَ نُورِ إِبْرَاهِيمَ مَلَكُوتَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ, اور ہم نے اسی طرح ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو بھی ملکوت السماوات والارض وہ دکھائے. اچھا اب چند باتوں کا تو ذکر کیا, مگر جب میں نے یہ عرض کیا مشکات کے حوالے سے کہ جو کچھ کائنات میں سب دیکھ لیا, اب کیا کیا دیکھا ہوگا, کیا کوئی حساب نکال سکتا ہے, کیا میں آپ بتا سکتے ہیں؟ کوئی بتاؤ تو اس کے لفظ ساتھ نہیں دیں گے, جملے ساتھ نہیں دیں گے, تو وہ تو اس کی زبان ساتھ نہیں دے گی جو جو اللہ تعالیٰ نے انہیں عطا فرمایا.
وہ تو ایسی چیزیں تھیں کہ ہم تو بیان بھی نہیں کر سکتے. اعلی حضرت امام اہل سنت پوچھتے ہیں, پوچھتے کیا ہو عرش پر, یوں گئے مصطفیٰ کے یوں, کیف کے پر جہاں جلیں کوئی بتائے کیا کہ یوں. یہاں وہ کیف کیا ہے, کیف کے معنی سرور نہیں, کیف یہ عربی کا لفظ ہے, کیفہ آپ کا کیا حال. تو کہتے ہیں کہ کوئی پوچھے کہ کیسے گئے, اگر اس کیف کو ایک پرندہ شمار کر لیں تو کہتے ہیں پوچھتے کیا ہو عرش پر, یوں گئے مصطفیٰ کے یوں, کیف کے پر جہاں جلیں کوئی بتائے کیا کہ یوں. اور دوسرے شعر میں کہتے ہیں قصر دنا کے راز میں عقلیں تو گم ہیں جیسی ہیں, عقلیں تو گم ہیں قصر دنا کے راز, کہتے ہیں قصر دنا کے راز میں عقلیں تو گم ہیں جیسی ہیں, روح قدس سے پوچھئے تم نے بھی کچھ سنا کہ یوں. بھائی کچھ آپ نے بھی سنا یا نہیں کہ حضور علیہ السلام کیسے گئے اور کیا کیا علوم, وہ تو وہیں سے فارغ ہو گئے. سدرہ پر ہی کہا آپ تو مقام مصطفیٰ, میں تو آگے بڑا تجیاد الہی جل کر ہاک ہو جاؤں. تو کہا کیف کے پر جہاں جلیں کوئی بتائے کیا کہ یوں, قصر دنا کے راز میں عقلیں تو گم ہیں جیسی ہیں, روح قدس سے پوچھئے تم نے بھی کچھ سنا کہ یوں. تو روح قدس کو معلوم نہیں تو مجھے اور آپ کو کیا معلوم ہو سکتا ہے اللہ اکبر. اور ایک اور جگہ امام اہل سنت کمال بھی کر دیا, فرماتے ہیں نہ عرش بنی نہ لوح مبین نہ روح امین, کوئی بھی کہیں عجیب خبر نہیں جو رمزے کھلی ازل کی نہاں تمہارے لیے. جو راز حضور پر منکشف ہوئے وہ کوئی بتا نہیں سکتا, نہ لوح مبی میں ہے نہ عرش بری میں ہے, نہ جبریل امی بتا سکتے ہیں کہ جو راز اللہ تعالیٰ اپنے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام پر منکشف کیے. اس لیے حضرت صدیق اکبر رضی اللہ عنہ نے فرمایا یا ابا بکر, اے ابو بکر سنو, میری حقیقت کو سوائے میرے رب کے کوئی نہیں جان. ہم نے آپ نے جتنا پڑھا اتنا جان لیا, صحابہ کرام علی رضوان نے جتنا دیکھا جتنا پوچھا اتنا جان لیا, مگر جبریل امی جسے نہ جانے تو دور کوئی دوسرا آدمی کیسے عزیزان گرامی جان سکتا. اب دیجیے اللہ تبارک و تعالیٰ کا دیدار حضور علیہ السلام کو حاصل ہوا. حضرت عبداللہ ابن عباس کی روایت کہ جس کو تبرانی نے نقل کیا اور امام تبرانی سے دیگر محدثین نے نقل کیا, اعلی حضرت فاضل بریلوی کا پورا رسالہ بھی اور امام احمد ابن حنبل نے بھی بتایا کہ فرمایا اللہ تبارک و تعالیٰ کو حضور علیہ السلام نے دو مرتبے دیکھا, ایک مرتبے سر کی آنکھوں سے دیکھا اور ایک مرتبے دل کی آنکھوں سے دیکھا. اب اس میں علماء کلام فرماتے ہیں دل کی آنکھوں سے کیسے دیکھا, جیسے ہم آپس میں کہتے تھے لوگوں ارے بھائی بہت دن سے آپ نہیں آ رہے کہاں ہیں آج کل, ارے بھائی دل میں تو آپ ہیں یا نہیں, اس کا مطلب یہ کہ وہ آدمی آپ کے دل کے اندر بیٹھا ہوا. کیا یہ عام اصطلاح میں فرمایا کہ دل سے دیکھا, اللہ اکبر. علماء فرماتے ہیں کہ دل سے دیکھنے کا مطلب یہ ہے جو بینائی اللہ تعالیٰ نے ان آنکھوں کو دیے دیکھنے, وہی بینائی حضور علیہ السلام کے قلب کو عطا فرما دی. تو حضور علیہ السلام نے پیشانی کی آنکھوں سے ایک مرتبہ دیکھا اور ایک مرتبہ دل کی آنکھوں سے دیکھا. دل کی آنکھوں سے ایک عام فہم مفہوم نہیں ہے, بلکہ دل کو اللہ تعالیٰ نے دو آنکھیں عطا فرمائیں کہ جو دیکھنے والی, اور اس سے اللہ تبارک و تعالیٰ کا دیدار نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی پیشانی کی آنکھوں سے کیا. پھر اس کے بعد رب کریم نے 50 نمازوں کا تحفہ سرکار کی امت کے لیے عطا فرمایا. اب حضور علیہ السلام دیدار الہی کرنے کے بعد جب آئے چھٹے آسمان پر آئے, حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا حضور کیا تحفہ ملا اللہ تعالیٰ کے دربار. کہا موسیٰ علیہ السلام 50 نمازیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے عطا فرمائی. کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جائیے اور اس میں تخفیف کروائے, اس میں کمی کرائے, مجھے بڑا تجربہ کہ میری امت 2 نمازیں نہیں پڑھ پائیں تو 50 آپ کی امت کیسے پڑھے. حضور کی توجہ اب ادھر آئی, پھر آپ چلے گئے اللہ تعالیٰ کے دربار. رب کریم نے فرمایا میرے محبوب کیسے آئے. کہا مولا یہ نمازیں بہت زیادہ ہیں, اس میں 2 روایت, ایک یہ ہے کہ 5 کم ہوئی اور ایک یہ ہے کہ 10 کم ہوئی, چلیے ہم 5 والی کو لیتے. کہا مولا یہ زیادہ ہے اس میں تخفیف فرما. اللہ تعالیٰ نے فرمایا میرے حبیب تم آئے 5 کم کیے دیتے, 5 کم کر. پھر یہ جب چھٹے آسمان پر آئے اب کتنی رہ گئی, 45. موسیٰ علیہ السلام نے کہا کیا
कहा पांच कम हो गई, कहा नहीं और जाए और इसमें कमी कराई। फिर चले गए हुजूर अलैहि सलाम, नौ मरतबे गए और आए, 45 नमाजें माफ हो गई, पांच रह गई। जब पांच रह गई तो मूसा अलैहि सलातो सलाम ने कहा अब क्या हुआ, कहा पांच रह गई। फरमा नहीं, आप इसमें भी कमी कराई, क्योंकि मेरी उम्मत दो नहीं पढ़ सकती तो पांच कैसे पढ़े, इसमें भी अब कमी कराई। मेरे भाई गौर करें जरा, हो सकता दिल आपके सीने में अंगड़ाइयां ले रहा कि मूसा अलैहि सलाम ने तो कहा था कि एक दफे चले जाएं, और एक दफे चले जाते वहां तो पांच पांच माफ हो रही थी, एक चक्कर लगा लेते बाप कोई मसला ही नहीं होता, न इमाम का, न मौजन का, न सदर का, न सिक्योरिटी का, सबसे नजात मिल जाती, नमाज ही नहीं पढ़नी पड़ती। मगर कभी आपने ये ख्याल किया कि ये पांचों अगर माफ हो जाती सामान्य मफरत कहां से लाते, अल्लाह के दीदार की सबील कहां से लाते, और मेरा शरीफ के फिर आपको खैरात क्या मिलती अगर ये पांच भी ना होती। ये पांच का बाकी रहना ये अल्लाह तबारक व तआला का करम है और प्यारे मुस्तफा का भी करम। ये पांच बाकी रही और पांच बाकी रहने के बाद अब मैं दो तीन बातें आपसे और करता हूं। सुनिए, मैंने पहले कहा कि अल्लाह तबारक व तआला ने हुजूर को बुलाया, हुजूर चले गए, लेकिन मूसा अलैहि सलाम कहते हैं कि दोबारा जाइए कमी कराइए। ये दोबारा जाने का तो नहीं था प्रोग्राम, भाई एक ही दफे जाने का था ना, दोबारा कैसे गए, और जाते तो रब्बे करीम फरमाता मेरे अभी कैसे आए, अभी तो आके गए कैसे आए। मालूम हुआ, कहा नमाज कम, अल्लाह ने पांच माफ कर दी, फिर गए फिर कम कर दी, फिर गए फिर कम कर दी। मालूम हुआ कि हुजूर अलैहि सलाम अल्लाह के ऐसे महबूब हैं कि रब्बे करीम ने फरमाया होगा मेरे महबूब ये तो तुम्हारे एजाज में था बुलाना, हमारा दरबार तो हमेशा खोला जब चाहे आ जाओ। इसी वजह से नौ मरतबे गए नौ मरतबे आए, और इसी को इमाम अहले सुन्नत कहते हैं कसर दना तक किसकी रसाई, अजी जाते ये हैं आते ये हैं, बार बार जा रहे हैं बार बार आ रहे हैं, किसकी रसाई है कसर दना तक, ये हुजूर अलैहि सलातो सलाम की रसाई। तो इसलिए रब्बे करीम का दरबार हमेशा अल्लाह तबारक व तआला का दरबार खुला हो, जब चाहे आ जाए। फिर उसके बाद हुजूर अलैहि सलातो सलाम सबसे बड़ी बात कि अल्लाह ताला के दीदार से मुशर्रफ हुए, अल्लाह तबारक व तआला को अपनी पेशानी की आंखों से दिल की आंखों से देखा। अब जैसे गए दुनिया में वैसे आए, और हमें तोहफा क्या मिला, हमें फरमा अस्सलातु मेराजुल मोमिनीन, नमाज जो है ये मोमिन की मेराज। क्या मतलब हुआ कि मोमिन की मेराज है, अजीजाने गिरामी वो तो उनकी मेराज, और हमारी मेराज यह है कि पंच वक्त हम नमाज जो है वो आन करके मस्जिद में पढ़ें या जहां हो नमाज पढ़ें, ये हमारी मेराज है कि अल्लाह तबारक व तआला के दरबार में हम हाजिरी दे रहे हैं। और ये बहुत बड़ी बात, अल्लाह के दरबार में हाजिर होना यानी पंच वक्त का नमाज पढ़ना, ये यूं तसव्वुर करें जैसे अल्लाह ताला के दरबार में हाजिर हो रहे। मैं एक वाकये के जरिए इसकी अहमियत बताता हूं आप। सदर शरिया बदूद तरीक हजरत अल्लाह मौलाना अमजद अली साहब रहमतुल्लाह ताला, बड़े फकीह जिन्होंने बाहरी शरीयत लिखी, आला हजरत फाजिल बरेली की खिदमत में रहे, एक अरसे तक फतवा नवीसी करते रहे, बहुत बड़े आलिम। एक सफर में अजमेर शरीफ, ये बात मुझसे उनके शागिर्द और मुरीद हजरत अल्लाह मौलाना मुफ्ती शरीफुल अक्साब रहमतुल्लाह अलैह शारे बुखारी, उन्होंने ये बताई, हम उनके साथ। अचानक बुखार आया, और बुखार आने के बाद में असर की नमाज में इतना बुखार था कि होश नहीं था, असर की नमाज कजा हो, जब असर की नमाज कजा हुई मगरिब में होश आया, इफाका हुआ, वुदू करके जब मगरिब की नमाज की तैयारी की तो जारो कतार रो रहे कि मेरी असर चली। तो आपके साथ भी उलमा था, उलमा ने उनसे कहा हुजूर हमने तो हदीसों में भी पढ़ा फिक्र की किताबों में कि आदमी किसी उजर की वजह से कोई नमाज चली जाए वो गुनाहगार नहीं हो। वाकई है अगर आदमी की गफलत से न हो और किसी तरीके से नमाज चली जाए, कोई आवारी जो नींद लग गई, आंख नहीं खुली, बीमार होश में नहीं था, कई भी असबाब इसके हो सकते, तो वो आदमी गुनाहगार नहीं होगा। तो उलमा ने तो ये कहा हमने तो किताबों में पढ़ा है, हजरत आप ही ने पढ़ा कि अगर नमाज छूट जाए ऐसे उजर में तो गुनाहगार नहीं होता। आपने फरमाया गुनाहगार तो नहीं होता, मैं तो ये अफसोस कर रहा हूं कि एक हाजिरी से तो महरूम हो गए ना अल्लाह ताला के दरबार,
کہ اللہ تعالیٰ کے دربار کی ایک حاضری سے تو محروم ہو گئے. یہ محرومی جو ہے وہ کم تھوڑی. ٹھیک ہے اگرچہ گناہ نہ ہو نماز چھوڑنے پر، مگر اللہ کے دربار سے محروم ہو گئے. تو محترم حضرات، کبھی اللہ تبارک و تعالیٰ کے دربار سے محروم مت ہوں، اور نماز کی پابندی کریں کہ یہ سرکار ابد قرار کے معراج کا تحفہ ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کو دیا. اس کی اہمیت کا اندازہ اس سے لگائیے، تمام فرائض کا حکم زمین پر آتا ہے. روزے کہاں فرض ہوئے؟ زمین پر. حج کہاں فرض ہوا؟ زمین پر. زکات کہاں فرض ہوئی؟ زمین. لیکن جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے حبیب علیہ السلام کی امت پر نماز فرض کرنی تھی، تو اللہ تعالیٰ نے اپنے یہاں بلایا، عرش پر بلایا، لامکاں بلایا، اور وہاں اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضور کی امت کو نماز عطا فرمائی. اب بتائیے نماز کی کتنی اہمیت ہے عزیزان گرامی، اور یہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا معراج کا ہمیں تحفہ ملا. اب آخری بات، اس کے بعد گفتگو ختم. یہ جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضور کو پہلے آسمان پر بلایا، توجہ کیجیے، کیا اللہ پہلے آسمان پر رہتا؟ نہیں. چلیے ساتویں آسمان پر بلایا، تبن ان تبق، کیا اللہ ساتویں آسمان پر رہتا؟ نہیں. عرش پر بلایا، کیا اللہ عرش پر رہتا؟ نہیں. لامکاں بلایا، کیا لامکاں اللہ تبارک و تعالیٰ رہتا؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے ہم اردو میں اگر بولیں تو یہ جملے بولیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اپنی قدرت سے ہر جگہ شاہد و موجود ہے. یہ نہیں ہم کہہ سکتے اللہ تعالیٰ ہر جگہ حاضر و ناظر ہے، یہ جملہ نہیں. اللہ کی شایان شان، یہ جملہ اپنی قدرت سے اللہ تبارک و تعالیٰ ہر جگہ شاہد و موجود ہے، اگر ہم بولیں یہ لفظ بول، اللہ تعالیٰ تو آسمانوں پہ نہیں رہتا، نہ عرش پر رہتا، کہیں نہیں رہتا، تو کیا اتنے بلندی پر بلا کر اللہ تعالیٰ اپنا مقام دکھانا چاہتا کہ میں کتنی بلندی پر اور کتنی بلندی پر میں رہتا ہوں؟ نہیں. اللہ تعالیٰ کو تو سب جانتے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے حبیب کو بلا رہا ہے، پہلے آسمان، دوسرے آسمان، ساتویں آسمان، جنت میں، اور جناب سدرہ پر اور عرش پر لامکاں. وہ بتانا یہ چاہتا تھا، محبوب شب معراج مجھے اپنا مقام دکھانا مقصود نہیں ہے، تیرے مقام کا پتہ لگ جائے کہ تیری رسائی کہاں تک ہے، تیری رفت اور تیری بلندی کا پتہ لگ جائے کہ تیری بلندی اور تیری رفت کہاں تک ہے. تو شب معراج مقام مصطفیٰ بتانے کے لیے تھی عزیز گرامی، نہ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو اپنا مقام بتانا مقصود تھا. یہ وہ معجزہ ہے جو سرکار اللہ تبارک و تعالیٰ نے عطا فرمایا، اپنے دیدار سے مشرف فرمایا، اور بے شمار برکتیں، نعمتیں، رفتیں اللہ نے اپنے حبیب علیہ السلام کو عطا فرمائی. کہیں کہیں سے ہم نے لے کر یہ معراج النبی صلی اللہ علیہ وسلم پر، اس میں بھی ہم تو بہت مختصر سمجھ لیں، لیکن پھر بھی ایک گھنٹہ اس میں گزر گیا.